یعنی غالب وہ ہمیشہ وقت کے ساتھ چلتے تھے تو اسی بات پر عمل کرتے ہوئے میں زیادہ تاخیر نہ کروں گا کیونکہ ابھی اس اوپننگ سیشن کے فوراً بعد یعنی مشروبات کے بعد یہاں پر جزیرے موریشس کے ایک بہت ہی معروف فنکار بلال آل محمد صاحب اور ان کے جو ہم نوا ہیں فنکار ہیں یہاں پر اس خاص موقع کو اور خاص بنا کے کوشش کریں گے لہذا on behalf of the Urdu Speaking Union and High Commission of India ICCR کی جانب سے آپ تمام لوگوں کا ایک بار پھر دل کی اتہا گہرائیوں سے بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کے لیے اور بارہا ایک شعر کا ذکر آج ہوا ہے کہ پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے جواب کل ملے گا صبح یہاں آئیے 10 بجے سے شام 5 بجے تک ہمارے ساتھ رہیے اور اگر آپ دیکھیں گے سرسری طور پر جو پروگرام تیار ہوا ہے کل ہمارا جو اسکولرز موریشس تشریف لائیں ان کے ساتھ مل کر ہم نے ایک ورکنگ سیشن میں کیا ہے ان کے ساتھ اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ گویا کے ایک یقیناً غالب ایک سمندر ہے مگر ہم نے جو کوشش کی ہے کہ سمندر کو گزر بند کرنے کی کوشش کی ہے جو پیپر کر رکھے گئے ہیں مختلف پہلوؤں سے ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ غالب کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے جان سکیں گے لہٰذا ان الفاظ کے ساتھ میں ایک بار پھر اب تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا شکریہ اور تھینکس گوز آلسو ٹو دی ایم بی سی ٹیلی ویژن اینڈ دا پولیس اینڈ ایچ اینڈ ایوری ون ہو ہیز ان ون اور دی ادر وے کنٹریبیوٹڈ ٹو میک دس اوپننگ سیرمنی اے سکسیسفل ون تو لہٰذا ایک بار پھر آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ اور اب آپ سے گزارش ہے کہ مشروبات کے لیے ہمارے ساتھ چلیں اور 15 منٹ کے لگ بھگ اس کے بعد ہم یہاں پر پھر سے جمع ہوں گے فور دی غزل پرفارمنس تو ایک بار پھر آپ کا بہت بہت شکریہ